اعظم عزت امام خان ناصر خان پٹھان وقار آباد تحصیل گونا ضلع سنگوٹ Thank you.
شکریہ ادا کرنا ہے جناب زیادہ ہے کدی کدی خرچہ ہی کیتا کرو کیا بات ہے رانا محمد ضیاء صاحب سپورٹنگ انچارج فیصل آباد افتخار نانا نام کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں جی دوست افتخار نانا نام صاحب